بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. لوگو، اس دن سے ڈر جاؤ جس دن میں اور آپ، ہم سب نے لوٹ کر اللہ کی طرف جانا ہے، جس دن سور پھونکا جائے گا. واتقوا یوما ترجعون فیہ الی اللہ، لوگوں اس دن سے ڈر جاؤ جس دن قبروں سے ہمیں نکالا جائے گا. اس دن سے ڈر جاؤ جس دن راز ظاہر ہو جائیں گے. وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا، یہ زمین بول کر کہے گی کہ اللہ، اس بندے نے یہاں پر کھڑے ہو کر یہ گناہ کیا تھا. وَقَالَ الْإِنسَانُ مَا لَهَا، اور انسان کہے گا اس زمین کو کیا ہو گیا. لوگوں اس دن سے ڈر جاؤ جس دن تمام چھپی ہوئی باتیں ظاہر ہو جائیں گی، جس دن نیک اور بد سب کو پتہ لگ جائے گا، جس دن ہمیں نامہ اعمال ملے گا نیکوں کو دائیں ہاتھ میں اور برے لوگوں کو بائیں ہاتھ میں. لوگوں جان لو، یہ ایک ایسی حقیقت ہے، یہ ایک ایسا سچ ہے کہ جس سے لوگ غافل ہو گئے. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون، لوگوں کا حساب کا دن قریب آ گیا ہے. وهم في غفلة معرضون، اور یہ غفلت میں منہ پھیرے ہوئے ہیں. اہل ایمان، اس سچ نے، اس حقیقت نے مجھے اور آپ کو، ہم سب کو آ لینا ہے. کہاں بھاگو گے اس دن سے؟ کہاں چھپو گے اس حقیقت سے؟
محلات میں بند ہو جاؤ گے کیا؟ قلعہ بند ہو جاؤ گے؟ چاروں طرف پہرے دار کھڑے کر دو گے تو کیا تم حقیقت سے بچ جاؤ گے؟ کیا اس سچ سے بچ جاؤ گے؟ اینما تکونو یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ، تم جہاں بھی ہوگے تمہیں یہ حقیقت، یہ سچ تمہیں آ لے گا. اہل ایمان، یہ حقیقت کسی بیمار اور تندرست کو نہیں دیکھتی، یہ حقیقت کسی جوان کو نہیں دیکھتی، کسی بچے کے بچپنے کو نہیں دیکھتی، جوان کی جوانی کو نہیں دیکھتی، بوڑھے کے ضعف کو اور اس کے بڑھاپے کو نہیں دیکھتی. یہ جوان، کتنے ہی جوانوں کے ہم نے جنازے پڑھے. یہ حقیقت مرد اور عورت کو نہیں دیکھتی، بڑے اور چھوٹے کو نہیں دیکھتی، امیر اور غریب کو نہیں دیکھتی. یہ حقیقت کل نفس ذائقۃ الموت شاءت ام آت، ہر زی روح نے اس حقیقت کو چکھنا ہے، وہ زی روح چاہے یا نہ چاہے موت نے اس کو آ لینا ہے. خبردار، موت کے آنے کے بعد دنیا کے یہ انسان دو جماعتوں میں تقسیم ہو جاتے ہیں. وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ يَوْمَئِذٍ يَتَفَرَّقُونَ، دو جماعتیں بن جاتی ہیں. ایک جماعت جس کا دنیا میں عقیدہ یہ تھا کہ اولاد دینے والا، اولاد کو چھیننے والا، انسانوں کا حاجت روا، مشکل کشا، بندہ نواز، غریب نواز، داتا اور دستگیر، آسمان اور زمین کا مالک، نفع اور نقصان کا مالک، قادر مطلق اور مختار کل، وہ ایک اللہ ہے. ایک جماعت کا عقیدہ یہ تھا کہ لجپال حسین نہیں ہوا کرتا، بندہ نواز علی نہیں ہوا کرتا، مختار کل محمد الرسول اللہ نہیں ہوا کرتے. اگر کوئی لجپال ہے، کوئی بندہ نواز ہے، کوئی دستہ، کوئی داتا اور دستگیر ہے تو وہ مشکل کشا، وہ واحد ہے. الہکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم، وہ واحد رحمان و رحیم اللہ ہوا کرتا ہے. ایک جماعت کا عقیدہ یہ تھا کہ دنیا میں کوئی اطاعت کے لائق ہے، دنیا میں کوئی امامت کے لائق ہے، دنیا میں اگر کسی کی پیروی کرنی ہے، کسی کی بات کو ماننا ہے، کسی کی بات کو سچ ماننا ہے، اس کی ہر بات پر لبیک کہنا ہے، وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. وہ دنیا کے بنائے ہوئے اماموں کو چھوڑ کر، دنیا کے بنائے ہوئے اماموں کے ہاتھوں سے لکھی ہوئی کتابوں کو چھوڑ کر، وہ رب کائنات کے بنائے ہوئے امام کے پیچھے چلتے ہیں. ایک جماعت کا عقیدہ یہ تھا کہ عبادت کرنی ہے تو مختار کل کی کرنی ہے، اطاعت کرنی ہے تو امام کل کی کرنی ہے، سجدہ کرنا ہے تو رب العالمین کا کرنا ہے، پیروی کرنی ہے تو رحمت للعالمین کی کرنی ہے. ایک جماعت کا عقیدہ یہ تھا، اور ایک اور جماعت جو دنیا میں صبح اٹھتے ہوئے یا رسول اللہ کے نعرے لگاتی ہے، ایک اور جماعت جس کا عقیدہ یہ تھا کہ
کہ شام کو وہ یا علی کے نعرے لگاتی ہے، اغسنی یا رسول اللہ، امددنی یا رسول اللہ، بہاول حق بیری حق، یا معین الدین چشتی، لگاتے پار میری کشتی۔ ایک جماعت کا عقیدہ یہ تھا کہ ان کی گاڑیوں کے پیچھے لبیک یا حسین لکھا ہوا تھا، ایک جماعت کا عقیدہ یہ تھا کہ ان کی گاڑیوں کے پیچھے لجپال حسین لکھا ہوا کرتا تھا، ان کی بسوں پر جھولے لال لکھا ہوا کرتا تھا۔ ان کا عقیدہ یہ تھا کہ حدیث تو ٹھیک ہے لیکن میرے امام اور میرے مولوی اور میری مسجد والے نے یہ کہا، اے برباد ہو وہ شخص جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو آنے کے بعد حدیث کو ٹھکرا کر کسی عام انسان کی بات کو لے لے۔ ایک جماعت کا عقیدہ یہ تھا کہ وہ ایک اللہ کو چھوڑ کر ان کے ہزاروں مشکل کشا ہوا کرتے تھے، ان کے ہزاروں اولاد دینے والے کرتے تھے، ان کے ہزاروں امام ہوا کرتے تھے۔ ایک جماعت کا عقیدہ یہ ہے، لوگوں کامیاب وہ ہے فمن زحزح عن النار وادخل الجنہ فقد فاز، جس کو جہنم سے بچا لیا گیا، جس کو جہنم سے آزادی مل جائے، وادخل الجنہ اور جنت میں وہ داخل ہو جائے وہ کامیاب ہے۔ اہل ایمان اس موت کی بڑی سختیاں ہیں، اور کیسے نہ ہو، وراءه قبر وحساب، اس موت کے بعد قبر میں جانا ہے، وہاں حساب و کتاب ہوگا، وسؤال وجواب، سؤال ہوئیں گے، ہمیں جواب دینا پڑے گا، ومن بعده يوم تدهش فيه الالباب فيعدم الجواب، اور اس قبر کے بعد ایک ایسا دن بھی آئے گا کہ جس دن عقل کام کرنا چھوڑ دے گی اور جواب دینے والے کا کوئی جواب نہ آئے گا۔ اس موت کی سختیاں، کائنات میں افضل ترین انسان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی آئی۔ آپ فرما رہے تھے لا الہ الا اللہ، ان للموت لسکرات، اللہ کے علاوہ کوئی حاجز روا نہیں، کوئی معبود برحق نہیں، وان للموت لسکرات، موت کی بہت سختیاں ہیں، موت کی بڑی سختیاں ہیں۔ اور علماء فرماتے ہیں کل سکرۃ منہا اشد من الف ضربۃ بالسیف، موت کی ایک سختی وہ تلوار کے ہزار وار سے زیادہ ہے، یہ ایک سختی۔ ان للموت لسکرات، موت کی تو بہت زیادہ سختیاں ہیں، اور موت کا فرشتہ قل یتوفاکم ملک الموت الذی وکل بکم، علماء نے اس کے بارے میں کہا الدنیا بین یدیہ کالمائدہ بین یدی الرجل یمد یده الی ما شاء اللہ منہا بامر اللہ فیأخذہ، دنیا موت کے فرشتے کے سامنے ایسے ہے جیسے کسی انسان کے سامنے کھانے کا دسترخوان لگا ہے، جس چیز کی طرف چاہے اللہ کے حکم سے وہ اپنا ہاتھ اس کی طرف بٹا دیتا ہے، اس چیز کو لے لیتا ہے، یعنی اللہ کے حکم سے جس انسان کو، جس انسان کے بارے میں اللہ حکم دے وہ جا کر اس کی روح کو قبض کر لیتا ہے۔ جب موت کی بڑی سختیاں ہوں تو یہ واقعہ سنیں،
إمام حسن رضي الله عنه انہوں نے ایک خواب میں ایک صالح آدمی کو دیکھا جو کہ مر چکا تھا. فقیل له کیف وجدت طعم الموت, ان سے پوچھا کہ آپ نے موت کی سختی کو کس طرح پایا. قال اللہ اللہ وجدته والله شدیدا, میں نے اللہ کی قسم اس کو بڑا سخت پایا. والذی لا الہ الا ہو, اور اس ذات کی قسم جس کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں. لہو اشد من الطبخ فی القدور والنشر بالمناشیر, ان زندہ انسان کو کسی دیگ میں بھوننے سے زیادہ اور زندہ انسان کو آرے سے کاٹنے سے زیادہ موت کی سختی ہے. اقبل ملک الموت نحوی حتى استل الروح من كل عضو من كل عضو, ملک الموت میری طرف بڑھا اور میرے جسم کے ہر حصے سے روح کو نکال لیا. فلو انی طبخت بالقدور 70 مرہ, اگر مجھے زندہ دیگ میں 70 مرتبہ بھونا جائے, لکان اہون علی, وہ موت کی سختی سے کم ہے. اللہ اکبر, زندہ انسان کو دیگ کے اندر 70 مرتبہ بھوننے سے یہ موت کی سختی بہت زیادہ ہے. اور ایک اور بندے کو دیکھا گیا اور اس سے پوچھا گیا, کیف وجدت نفسک ساعة الاحتضار, روح نکلتے وقت تم نے اپنے آپ کو کس طرح پایا. فقال كعصفور في مقلاة, ایسی چڑیا کی طرح جس کو تیل میں تلا جا رہا ہے. لا يموت فيستريح, نہ وہ چڑیا مرتی ہے اور آرام کر لے. ولا ينجو فيطير, نہ اس تیل سے بچتی ہے جو اڑ جائے. اور اس وقت دو فرقوں یا لوگ تقسیم ہوئے. قرآن اعلان کرتا ہے فَمِنْهُمْ شَقِيٌّ وَسَعِيدٌ, یا تو وہ خوشبخت ہے یا تو بدبخت ہے. اور خوشبخت لوگوں کا یہ حال ہے. تَتَنَزَّلُ عَلَيْهِمُ الْمَلَائِكَةُ أَلَّا تَخَافُوا وَلَا تَحْزَنُوا, کہ فرشتے اترتے ہیں اور انہیں خوشخبریاں دیتے ہیں اور کہتے ہیں لا تخافوا, ڈرو مت, ولا تحزنوا, نہ ہی غمگین ہو. وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون, اور جنت کی خوشخبری دیتے ہیں جن سے اللہ نے جس جنت کے بارے میں ان سے وعدہ کیا تھا. نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الاخرہ, اہل ایمان, فرشتے کہتے ہیں خوشبخت لوگوں کو دنیا میں بھی ہم تمہارے ساتھ تھے, وفی الاخرہ, اور آخرت میں بھی تمہارے ساتھ ہے. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ, جو تمہارا جی چاہے گا تو تمہیں جنت میں ملے گا. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ, جو مانگو گے وہ بھی ملے گا. نزلا من رب غفور الرحیم, نزلا من غفور الرحیم, یہ بہت بخشنے والے اور غفور الرحیم رب کی طرف سے مہمان نوازی ہے. آئیے ان خوش بخت لوگوں کا تذکرہ تو سنیں کہ موت کے وقت اللہ نے ان پر کتنی آسانیاں کی. اسماء بنت عمیس رضی اللہ عنہ بیان کرتی ہیں, انا لعند علی رضی اللہ عنہ بعدما ضربہ ابن ملجم علیہ من اللہ ما یستحق, ہم حضرت علی رضی اللہ عنہ کے پاس ہیں, جب ابن ملجم نے انہیں مارا اور اب موت کا وقت قریب ہے,
إذ بعلي يشهق شهقا کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کو ہچکی لگتی ہے فیغم علیہ اور آپ بے ہوش ہو جاتے ہیں ثم یفیق ویقول پھر جب ہوش میں آتے ہیں تو کہتے ہیں مرحبا مرحبا خوش آمدید خوش آمدید کس کو بلا موت کے فرشتے کو خوش آمدید الحمد للہ الذی صدقنا وعدہ الحمد للہ الذی اذهب عنا الحزن کہ اس اللہ کا شکر ہے اس نے اپنا وعدہ سچ کر دکھایا اس اللہ کا شکر ہے جس نے غم اور پریشانی ہم سے دور کر دی موت کے وقت سختی کے عالم میں آپ موت کے فرشتوں کا کہیں مرحبا مرحبا خوش آمدید اور کتاب یا لیس قومی یعلمون میں کاتب نے لکھا کہ طائف کا واسی جو کہ عابد تھا اور فاضل انسان تھا نزل مع بعض اصحابه الى مکہ محرما اپنے چند دوستوں کے ساتھ مکہ کی طرف آتے ہیں حالت احرام میں دخل الحرم بعد ان انتہت صلاة العشاء حرم میں اس وقت داخل ہوتے ہیں جب عشاء کی نماز ختم ہو جاتی ہے فتقدم بهم ليصلي تو بڑھتے ہیں آگے تاکہ لوگوں کو جماعت کرائیں وقرأ سورة الضحى اور سورة الضحى کی تلاوت کرتے ہیں اور جب وہ پہنچتے ہیں وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى کہ آخرت اس دنیا سے کہیں بہتر ہے دنیا سے بہت بہتر ہے آخرت فَيَشْحَقُ وَيُبْكِي وَأَبْكَى ہچکیاں لگ جاتی ہیں خود بھی روتے ہیں پچھلے والوں کو بھی رلاتے ہیں اور جب اس آیت پر پہنچتے ہیں وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى کہ تمہیں تمہارا رب اتنا دے گا کہ تم راضی ہو جاؤ گے تھوڑا سا سانس لیتے ہیں اور اس سے آگے پڑھنا نصیب نہیں ہوتا وہیں پر سورۃ الضحیٰ کی تلاوت کرتے ہوئے نماز پڑھاتے ہوئے قرآن کی تلاوت کرتے ہوئے فسقط میتا گر جاتے ہیں اور فوت ہو جاتے ہیں ایک اور مؤذن کے بارے میں جو کہ اذان دے کر فارغ ہوتا ہے امام مصلی پر چڑھتا ہے فیقیم الصلاۃ وہ اقامت کہنا شروع کر دیتا ہے اور جب وہ درمیان میں پہنچتا ہے فیسقط میتا مر جاتے ہیں اور فوت ہو جاتے ہیں اقامت کے دوران اور پچھلے ہفتے کا واقعہ ہے پنجاب میں غالباً سرگودا شہر میں مرکزی جمعیت اہل حدیث کے فاضل نوجوان قاری اجمل مغرب کی نماز پڑھاتے ہوئے دوسری رکعت میں سجدے میں جاتے ہیں سجدے سر اٹھانا نصیب نہ ہوئے سجدے میں فوت ہو جاتے ہیں اور اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ اللہ کے سب سے زیادہ قریب انسان سجدے کی حالت میں ہوتا ہے اور ایک صحابی نے یہ کہا تھا اے اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام میرے لیے دعا کریں کہ میں آپ کا جنت میں پڑوسی ہوں تو آپ نے فرمایا فَأَكْثِرْ مِنَ السُّجُودِ سجدے زیادہ کیا کرو تو اس شخص کی کیا شان ہوگی جو سجدے میں ہی فوت ہو جاتا ہے اور ایسی روحوں کو جب فرشتے نکالنے آتے ہیں تو کیا کہتے ہیں ایتھا النفس الطیبہ اے پاکیزہ روح اخرجی الی مغفرت من اللہ ورضوان
ورب راض غير غضبان. نکلو اس رب کی طرف، اس رب کی مغفرت کی طرف اور اس رب کی رضا کی طرف. ورب راض غیر غضبان، اور اس رب کی طرف جو راضی ہے، جو تیرے سے راضی ہے، وہ غیر غضبان اور غصے میں نہیں ہے. فتخرج، وہ روح نکلتی ہے آرام سے. وتفتح لها ابواب السماء، اس کے لیے آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. وتحمل الجنازة على الاكتاف، کندھوں پر جنازہ اٹھایا جاتا ہے. وهي تصيح وتقول قدموني قدموني، وہ روح کہتی ہے جلدی لے کر چلو مجھے، جلدی کرو. قدموني قدموني، فتسأل فتجيب وتثبت، اسے سوال کیا جاتا ہے وہ جواب دیتی ہے. فتثبت، اور ثابت قدم میں رہتی ہے. اللہ ہم سب کو قبر کے سوالوں کے ہمیں ثابت قدم رکھنا. ويفرش لها من الجنة، اس کے لیے جنت سے بستر لیا جاتا ہے، بستر بچھا دیا جاتا ہے. ويفتح لها بابا الى الجنة، جنت کی طرف سے کھڑکی کھول دی جاتی ہے. وقد استراحت من تعب هذه الدار، اور دنیا کی مشکلوں سے، دنیا کی آفتوں سے اب وہ بے خبر اور آرام کرتی ہے. وَإِلَى رَاحَةٍ أَبَدِيَّةٍ فِي دَارِ الْقَرَارِ، اور ایک ابدی راحت ملتی ہے اسے. اور ایک اور روایت میں اس کو کہا جاتا ہے نم كَنَوْمِ الْعَرُوزِ، دلہن کی طرح سو جا. اور ایک اور روایت میں وَيُوسَعُ لَهَا قَبْرَهَا، اس کی قبر کو وسیع کر دیا جاتا ہے. یہ کون لوگ ہیں؟ یہ وہ خوشبخت لوگ ہیں. میں نے بتایا تھا کہ فرشتے انہیں کہتے ہیں اللہ خوف علیہم ولا هم یحزنون، کہ کوئی خوف نہیں، کوئی غم نہیں. اور اسی آیت سے پہلے اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا، کہ جو لوگ کہتے ہیں لذبائے ہمارا اللہ ہے، بندہ نواز ہمارا اللہ ہے، جن کی پیشانیاں کسی پیر و فقیر کے سامنے نہیں جھکتی، جھکتی ہیں تو اللہ کے سامنے جھکتی ہیں، اور پھر اس پر استقامت اختیار کرتے ہیں، کتنی بھی مشکلیں آئیں، کتنی بھی مصیبتیں آئیں، وہ استقامت اختیار کرتے ہیں. قل آمنت باللہ ثم استقم، اے معاذ تو یہ کہہ دے کہ میں اللہ پر ایمان لایا. ثم استقم، اور پھر اس پر استقامت اختیار کر. لئن قطعت او فرقت لا تشرک باللہ، اگر تجھے ٹکڑوں میں تقسیم کر دیا جائے یا تجھے زندہ جلا بھی دیا جائے، یا معاذ لا تشرک باللہ، اے معاذ اللہ کے ساتھ شرک نہ کرنا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو موت کے وقت جن کی زبان پر کلمہ طیب جاری ہو جاتا ہے. والد محترم کے استاد حافظ عبداللہ بہاولپوری رحمہ اللہ جب موت کا وقت قریب آیا تو اپنے نواسے کو بلاتے ہیں, کہتے ہیں طلحہ دیکھنا میں اسلام پر اور توحید پر مر رہا ہوں, لا الہ الا اللہ. اور ابھی یہ کہتے ہیں اور فوت ہو جاتے ہیں. اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ مستیقلا بها دخل الجنہ, جس شخص کا آخری کلام آخری جملہ جو اس کی زبان سے نکلے لا الہ الا اللہ, کہ وہ یہ گواہی دیتا ہو کہ اللہ کے علاوہ کوئی مشکل کشا نہیں, اس کے علاوہ کوئی حاجت روا نہیں, مستیقنا بها, وہ دل سے یقین کے ساتھ اخلاص اور یقین کے ساتھ. اس وقت لا الہ الا اللہ ہر مسلمان پڑھتا ہے, لیکن وما یؤمن اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون, اللہ پر ایمان رکھنے والوں کی اکثریت مشرک ہے. لا الہ الا اللہ قول باللسان واقرار بالقلب وعمل بالجوارح. لا الہ الا اللہ زبان سے بھی کہتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ دل سے اقرار ہوتا ہے, اور پھر وعمل بالجوارح, اور جسم کے اعضاء سے لا الہ الا اللہ پر عمل کرتے ہوئے. جو شخص لا الہ الا اللہ کہے اس کا آخری کلام لا الہ الا اللہ ہو, سچے نبی کا سچا فرمان ہے, دخل الجنہ, اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے جنت میں داخل کر دیں گے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں مرتے وقت ہماری زبانوں پر کلمہ طیب جاری فرما دے. اللہ ہمارے اوپر موت کے وقت جو موت کی سختیاں آئیں گی ان کو آسان فرما دینا. اللہ ہمارے اوپر موت کے وقت جو سختیاں آئیں گی ان کو آسان فرما دینا, قبر کا حساب آسان فرما دینا, ہمیں قبر کے عذاب سے, جہنم کے عذاب سے, اور آخرت کے دن میں جو سختیاں آئیں گی ان سب سے محفوظ رکھنا. اللهم انصر الاسلام والمسلمين وايد الاسلام والمسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم ايد المسلمين في كل مكان. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق المبين يا رب العالمين. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين انه هو الغفور الرحيم. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة
وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى